میرا اتنا سٹا ہم لکھ دینا میرا اتنا سٹا ہم لکھ دینا میرا اتنا سٹا ہم لکھ دینا مدح خیر الانا ہم لکھ دینا میرا اتنا سٹا ہم لکھ دینا مدح خیر الانا ہم لکھ دینا مدح خیر الانا اللہ آپ کو سلامت رکھے آپ کی سماعتوں کو سلامت رکھے بہت بہت شکریہ اور چار مصرے نعت پڑھ کے آپ آزاد کی خوبصورت اور زندہ دل جماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں ایک بار پورا مجمع دونوں ہاتھوں کی فضا میں لہرا کے کہہ دے سبحان اللہ ماشاءاللہ بہت بہت شکریہ اللہ آپ کو سلامت رکھے چار مصرے پیش کرتا ہوں اسلم بھائی کو دور خاص مرزا فرمائے رسول انبیاء کے رسول انبیاء تو سب کے سب ہیں محترم یارو انوکھی سب سے لیکن اپنے آقا کی ادا ہے تھوڑا پیدانے کا ثبوت دیں آپ جھڑیں گے تو انشاءاللہ مجھے طاقت ملے گی پیش کرتا ہوں مجھے خاص مرزا فرمائے رسول انبیاء تو سب کے سب ہیں محترم یارو انوکھی سب اپنے آقا کی ادائے ہیں زمین و آسمان میرا میں ہے کائف زمین و آسمان میرا میں ہے کائف منظر پر کہ زخموں سے آقا چور اور نب پر Bye.